Please subscribe this channel. कल ये कहा गया था कि अंतरा इब्न शद्दाद के बारे में कुछ नोट आपके पास होना चाहिए, ज़रूरी मालूमात होनी चाहिए। जी मैम। अंतरा इब्न शद्दाद के ऊपर बाज़ तलबा ने व्हाट्सएप पे भेजा है और कोशिश करनी चाहिए कि कुछ ना कुछ लिखे इंसान। तो शौरा आएंगे आएगा के मुतालिक एक नोट आपके पास तैयार रहना चाहिए। और इस सिलसिले में तो तारीख की किताबें हैं, तारीखुल अदब नाम से जो किताबें हैं वो इस सिलसिले में मुआविन है। उनमें शौरा का तारुफ भी है, शौरा की सवाने भी है, शौरा की खसूसियात भी है, उनके अशार पर तबसरा भी है। तो एक बार मुताला हो जाएगा इस दौरान तो फिर आइंदा के लिए हमेशा मुफीद साबित होगा। तो अंतरा इब्न शद्दाद कहा जाता है कि ये ज़माने जाहिलियत में अरब के मशहूर शहसवारों में था। ज़माने जाहिलियत में अरब के मशहूर शहसवारों में था। एक खुसूसियत। दूसरी खुसूसियत ये कि यह तबक़े ऊला के शोरा में शुमार होता है, तबक़े ऊला के शोरा में शुमार होता है। तीसरी बात, ये नज्द के इलाके से ताल्लुक़ रखने वाला शायर है, नज्द के इलाके से ताल्लुक़ रखने वाला शायर। चौथी बात ये कि इसकी माँ हबशी थी, काली कलौटी बांदी थी, उसका नाम ज़बीबा जिक्र किया जाता है। उसकी माँ काली कलौटी बांदी थी, उसका नाम ज़बीबा जिक्र किया जाता है। ज़बीबा ज़ासे किशमिश के माने वजह से होते हैं, ज़बीब ज़बीब। तो बहुत काली कलौटी थी, तो ये भी रंग के एतबार से काला था, रंग के एतबार से काला था। बाज़ मौरख़ीन ने अरब में जितने काले हुए हैं उनकी फहरिस्त तैयार की है और उनको अग़रबतुल अरब कहा है। अग़रबा, गुराब के माने कौवे के होते हैं, उसका रंग काला होता है। तो अग़रबतुल अरबी अरबातुन, साफ साफ कहा है कि अरब में जो काले रंग के लोग थे वो चार हैं, वो चार हैं। उनमें से एक अंतरा इब्न शद्दाद अबसी है, ये रंग के एतबार से बड़ा काला था। दूसरा है खिफाफ इब्न नदबा, खिफाफ इब्न नदबा, वो भी काले रंग का था, अपने रंग के सियाह होने में मिसाल से दी जाती थी, खिफाफ इब्न नदबा। और तीसरा शख्स अबू उमैर इब्न हुबाब, अबू उमैर इब्न हुबाब, ये भी काले रंग के लोगों में शुमार होता था। अबू उमैर इब्न हुबाब काले रंग के लोगों में शुमार होता था। और चौथा नाम है सलीक इब्न सलका, सलीक इब्न सलका, सीन लाम या काफ, सलीक इब्न सलका, ये भी काले रंगों में शुमार होता था। तो इस तरह से चार अफराद थे जो अग़रबतुल अरब कहे जाते थे। अग़रबतुल अरबी अरबातुन, अंतरा, खिफाफ इब्न नदबा और अबू उमैर और सलीक इब्न सलका। अंतरा ये गल्लाबानी करता था, ऊँटों को चराता था और उनको दूहता था, और यही सुबह शाम का मशगला था। क्योंकि बहुत बादी का लड़का था तो गोया कि गुलाम ही था, तो इस वजह से ये गुलामाना जिंदगी गुजारता था, कभी कोई जुर्रतमंदाना काम नहीं कर सकता था। एक मर्तबा ऐसा हुआ कि ये जिस कबीले से ताल्लुक़ रखता था उसका नाम था कबीले आबस, अंतरा इब्न शद्दाद आबसी इसलिए कहा जाता है, कबीले आबस से ताल्लुक़ रखने वाला शख्स था ये। उस कबीले पर बनु तै के लोगों ने हमला कर दिया, शबखू मारी, हमला किया, टूट पड़े बनु तै के लोग इस कबीले पर जिसका नाम था बनु अबस। ऐसे मौके पर कबीले के लोगों ने दिफा किया, लेकिन उनका दिफा कामयाब नहीं हुआ। कबीले के लोगों ने दिफा किया लेकिन उनका दिफा कामयाब नहीं हुआ। चुनांचे वो लोग इनके जानवरों को भी लेकर चले गए
مویشیوں کو لیकर وہ چلے گئے اور بہت نقصان پہنچایا۔ ایسے موقع پر انترا کے والد نے کہا کہ انترا کیا کر رہے ہو، تم بیٹھے ہوئے ہو گھر میں، تم بھی جا کر لڑو تاکہ قبیلے کی ناک کٹ رہی ہے، قبیلے کی عزت کا سوال ہے، تم بھی اس کی عزت کو بچاؤ اور لوگوں کا ساتھ دو۔ کہا کہ انترا نے کہا کہ میں تو غلام ہوں، اور غلام کہاں لڑائی کر سکتا ہے، کہاں جنگ کر سکتا ہے، وہ تو صرف جانوروں کو پالے گا، دوہے گا اور چرائے گا، اسی کام میں مشغول رہتا ہے، لڑائی تو اس کے لیے نہیں ہے۔ تو اس کے والد نے کہا کہ انترا کر رہا یکر مانے ہوتے ہیں حملہ کرنا، کر رہا یکر کرن، کر وانت حر، کر وانت حر، تم جنگ کرو تم آزاد ہو جاؤ گے، چلو جنگ کرو ہم آزاد کر دیں گے، ابھی تو تم غلام ہو لیکن ہم تم کو آزاد کر دیں گے، کر وانت حر، جنگ کرو تم آزاد ہو جاؤ گے۔ تو چنانچہ اس نے جنگ کی، مقابلہ کیا، اور ایسا مقابلہ کیا کہ مخالف قبیلے کو اور مخالف لوگوں کو شکست دی، اور زبردست شکست دی۔ پھر اخیر میں اس کے والد نے اس کو آزاد کر دیا۔ انترا کا یہ ایک کارنامہ ہے کہ اس نے جنگ کی اور پھر اس میں فتح یابی حاصل کی، اسی کا تذکرہ ان اشعار میں کرتا ہے۔ آگے جو اشعار آئیں گے وہ متججن سرکریہ القمات نسالہ لا ممعن حربا ولا مستسلمی جادت له کفی بعاجل طعنۃ بمثقف صدق القعوب مقوم لما رأيت القول اقبل جمعهم يتزامرون کررت غیر مزمم يدعون انتر والرماح كأنها اشتان بئر في لبان الادهم۔ بہت زوردار ہیں، حماسہ اور جوش کے اشعار ہیں، انسان اس کو پڑھے تو خود بھی ولولہ اس کے اندر پیدا ہو جاتا ہے اور جوش پیدا ہو جاتا ہے۔ تو یہ انترا ابن شداد ابسی کے اشعار ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ انترا نے 90 سال کی عمر پائی ہے، 90 سال کی عمر پائی ہے، اور 615 میں یہ رخصت ہوا دنیا سے۔ 615 مسیحی، اس زمانے میں جو میلادی چلتی تھی مسیحی، اس میں یہ دنیا سے رخصت ہوا۔ تو یہ مختصر تعارف ہے جو میں نے ذکر کیا ہے، اور میں نے لکھا بھی ہے، انشاءاللہ اس کو ڈال دیں گے واٹس ایپ پہ تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو، لیکن آپ کو خود تیار کرنا چاہیے۔ ہر شاعر پر ایک نوٹ خود ہی تیار کر لیں، 10 لائن 15 لائن کی ایک تحریر تیار کر لیں مختلف حوالوں سے، نیٹ پہ بھی موجود ہے۔ اور اس کے علاوہ جو کتابیں ڈاؤن لوڈ کریں گے، تاریخ ادب عربی کی کتابیں ڈاؤن لوڈ کریں گے۔ احمد حسن زیات کی ایک کتاب ہے، وہ بہت مشہور ہے، جو ہر جگہ متداول ہوتی ہے، تاریخ الادب العربی لأحمد حسن زیات۔ تاریخ الادب العربی عمر فروخ کی کئی جلدوں میں کتاب ہے تاریخ الادب العربی کے نام سے۔ اسی طرح شوقی ضیف کی کتاب ہے تاریخ الادب العربی کے نام سے۔ شوقی ضیف مصر کے تھے، بڑے مورخ تھے، ابھی انتقال ہوا ان کا 10-15 سال پہلے، تو انہوں نے بہت تاریخ پہ کام کیا ہے۔ اسی طرح سے جورجی زیدان نے کتاب لکھی ہے تاریخ و آداب اللغۃ العربیہ، عربی زبان کی تاریخ۔ تو جو بھی عربی زبان کی تاریخ پر کتابیں ملیں گی آپ کو، تو اس میں یہ سب چیزیں ملیں گی۔ اور اس سے بڑھ کر شعراء المعلقات کے نام سے آپ دیکھیں گے، شعراء المعلقات السبع، شعراء المعلقات العشرہ، تو پھر ان میں بھی ان کی سوانح مل جائے گی، ان میں ان کا تذکرہ مل جائے گا۔ لیکن اصل سورسز سے استفادہ کرنا چاہیے۔ اصل سورسز جانتے ہیں، مصادر سے، اصل سورسز سے استفادہ کریں گے تو بات مضبوطی کے ساتھ کہہ سکیں گے۔ اور اگر سیکنڈ ہینڈ معلومات ہوں گی، ثانوی درجے کی معلومات ہوں گی، تو پھر اس کو صحیح طور پر نہیں بیان کر سکیں گے۔ چلیے، یا دار عبلت بالجواء تکلمی، تکلمی نہیں بلکہ تکلمی، وعمی صباحا دار عبلت وسلمی، اے ابلا کے گھر جو مقام جوا میں ہے، اے ابلا کے گھر جو مقام جوا میں ہے، تکلمی بات کرو، وعمی صباحا دار عبلت، اور اے ابلا کے گھر تم کو صبح کا سلام ہو، تم کو صبح کا سلام ہو، اے ابلا کے گھر تم کو صبح کا سلام ہو، وسلمی، اور ہر قسم کی آفت سے تم محفوظ رہو، ہر قسم کی آفت سے، گزند سے تم محفوظ رہو، پریشانی سے محفوظ رہو، حادثے سے محفوظ رہو۔ دار لآنست غزیز طرفها طوع العنان لذیذۃ المتبسمی، لذیذۃ المتبسمی، دارن، اب وضاحت کر رہا ہے کہ ابلا کا گھر کون سا گھر ہے؟ دارن، وہ ایک ایسا گھر ہے، تلک دارن، یہ وہ گھر ہے،
लिआनिसतिन, अनिसा यअनस उनसन के माने होते हैं मानूस होना, चाहना, मानूस होना चाहना, उसके लिए अनिसा यअनस उनसन का लफ्ज इस्तेमाल होता है, अनिसा यअनस उनसन। आनिसा मानूस होने वाली, मानूस होने वाली, आनिसा की जमा अवानिस, मानूस होने वाली। दारुन लिआनिसतिन, एक मानूस होने वाली का घर है, तो मानूस कौन होती है? महबूबा। तो उसको इसका तर्जुमा करेंगे एक ऐसी महबूबा का घर है, एक ऐसी महबूबा का घर है, एक ऐसी माशूका का घर है। गजीज़िन तरफुहा, गजीज़ गज़्ज़ा यग़ुज़्ज़ु गज़्ज़न के माने होते हैं झुका लेना। गुद्द तरफ़ इन्नका मिन नुमैरिन, झुका लो अपनी निगाह को। गज़्ज़ा यग़ुज़्ज़ु कुल लिल मुमिनीना यग़ुज़्ज़ु मिन अबसारिहिम व यहफ़ज़ु फुरूजहुम, झुका लेना, ये गजीज़ है। गजीज़िन तरफुहा, गजीज़ ये फ़ाइल के वजन पे है लेकिन मग़ज़ूज़ के माने में है। मग़ज़ूज़ यानी जिनको झुका लिया गया है, मुतअद्दी लफ्ज़ है। गज़्ज़ा यग़ुज़्ज़ु गज़्ज़न के माने होते हैं झुका लेना। गज़ीज़िन तरफुहा, तरफ के माने निगाह के होते हैं, तरफ, तरफ के माने निगाह के। एक होता है तरफ, रा के फतेह के साथ, रा के फतेह के साथ जब तरफ इस्तेमाल करेंगे तो उसके माने किनारे के होते हैं, किनारे के, रा के फतेह के साथ किनारे के, दामन के, दामन और किनारा जो होता है दामन के माने में, तो उसको रा के फतेह के साथ तरफ इस्तेमाल करेंगे। मुख्तारात में एक जगह आया है अफीफुत तरफी, तय्यबत तरफी अफीफुत तरफी। तय्यब यानी पाकीज़ा निगाह थे और पाक दामन थे, पाकीज़ा निगाह और पाक दामन, तो दोनों में दो लफ्ज इस्तेमाल हुए हैं। एक अफीफुत तरफी यानी निगाह उनकी पाक थी, कभी उन्होंने बदनिगाही नहीं की, अफीफुत तरफी। और नहीं, तय्यबत तरफी अफीफत तरफी यानी दामन भी उनका पाक था, कभी भी दामन को उन्होंने मुलव्विस नहीं किया। तो तरफ के माने होते हैं दामन के और तरफ के माने होते हैं निगाह के, ये फर्क याद रखिए। गजीज़िन तरफुहा, जिसकी निगाहें झुकी हुई है, गजीज़ जिसकी निगाह झुकी हुई है। ऐसी महबूबा का घर है, ऐसी महबूबा का घर है जिसकी निगाहें झुकी रहती हैं, जिसकी निगाहें शर्मीली है, जिसकी निगाहें झुकी रहती है। गजीज़िन तरफुहा तौइल इनानी, ताआ यतूउ तौअन माने होते हैं ताबे होना, फरमाबरदार होना, ताबे होना, फरमाबरदार होना। ताआ यतूउ तौअन माने होते हैं फरमाबरदार होना, ताबे होना। और अल इनान लुग़वी माने क्या है? इनान के अन्ना, अन्ना के माने होते हैं अन्ना यइन्नु अन्नन के माने होता है जाहिर होना, अन्ना यइन्नु अन्नन के माने होते हैं जाहिर होना। अल इनान, इनान की जमा अइन्ना, लगाम के, डोरी के, लगाम के, डोरी के। तौइल तौइल इनानी, तौइल इनान लगाम और डोरी के। और ऐन के फतेह के साथ अगर इस्तेमाल हो तो अनान हो जाएगा, और अनान के माने होते हैं आसमान के, आसमान की बुलंदी के। हदीस पाक में आया है यब्न आदम, यब्न आदम लौ बलगत ज़ुनूबुका अनान अस्समाई, अनान अस्समाई, ए इब्न आदम अगर तुम्हारे गुनाह समंदर की, आसमान की बुलंदियों तक पहुंच जाए, आसमान की बुलंदियों तक पहुंच जाए, तो अनान का लफ्ज वहां इस्तेमाल हुआ है, वो बुलंदी के माने में है। इर्तिफा अस्समाई, उलूव अस्समाई। और यहाँ इनान है, तौइल तौइल इनानी, इनान, इनान के माने लगाम के होते हैं, डोरी के होते हैं। जब लगाम हाथ में हो तो क्या होता है? जानवर काबू में होता है, और लगाम छूट जाए तो जानवर बेकाबू हो गया। तो इसी तरह से यहाँ है कि वो ऐसी महबूबा है जिसकी लगाम हमारे हाथ में है, यानी वो फर्माबरदार है, वो मुती है, वो बात मानने वाली है, सरकश नहीं है, जिद्दी और अड़ियल नहीं है, बल्कि बात मानने वाली है। तो तौइल इनान ये फर्माबरदार के माने में, तौइल इनान फर्माबरदार के माने में। लुग़वी माने क्या है? तो के माने मस्दर है ये, तो मस्दर जैसे आदल माने होते हैं, अदला यादिल अदलन, इंसाफ के, लेकिन ये आदिल के माने में होता है, तो मस्दर इसम फाइल के माने में हुआ करता है। तो ऐसे ही ताइअ के माने में, ताइअतुल इनान असल है, ताइअतुल इनान मस्दर इसम फाइल के माने में होता है। तो तौइल तौइल इनान यानी फर्माबरदार है, यानी उसकी लगाम हमारे हाथ में है। लजीज़तिल मुतबस्समी,
لذ یلذ لذتن، لذ یلذ لذتن، لذ میٹھا ہونا، لذیذ ہونا، شیریں ہونا، لذ یلذ لذتن میٹھا ہونا، شیریں ہونا، لذیذ ہونا۔ متبسم، تبسمہ کے معنی ہوتے ہیں مسکرانا، تبسم تبسم تبسم، متبسم، متبسم یا متفاعل کے وزن پہ ہے، جس کے معنی تبسم کی جگہ، تبسم کی جگہ کون سی ہے؟ منہ ہے، ہونٹ ہے، منہ اور ہونٹ ہے، تو اسی وجہ سے یہ لذیذۃ الفم، لذیذۃ الفم کے معنی میں ہے، لذیذۃ الفم، اور اے حسنۃ الفم، لذیذۃ الریق، یعنی شیریں دہن ہے، شیریں دہن ہے، شیریں دہن ہے، وہ فرما بردار ہے اور شیریں دہن ہے۔ لذیذۃ المتبسمی، متبسم نہیں بلکہ متبسم ہے، متبسمی۔ دار لآنست، وہ ایسی محبوبہ کا گھر ہے، ایسی معشوقہ کا گھر ہے جس کی نگاہیں جھکی ہوئی ہیں، یعنی وہ شرمیلی ہے، ایسی محبوبہ کا گھر جو شرمیلی ہے۔ طوع العنان، فرما بردار ہے۔ لذیذۃ المتبسمی، اور وہ شیریں دہن ہے، شیریں دہن ہے، شیریں دہن ہے۔ اسنی علی بما علمت فاننی سمح مخالقتی اذا لم اظلم۔ اسنی علی، اسنی، اسنا یسنی اسنان کے معنی ہوتے ہیں تعریف کرنا، خراج عقیدت پیش کرنا، تعریف کرنا، نذرانہ عقیدت پیش کرنا، تعریف کرنا۔ اسنی علی، میری تعریف کرو، اسنی علیہ، میری تعریف کرو، بما علمتی، ان خوبیوں کی بنیاد پر جن سے تم واقف ہو، بما علمتی، ان خوبیوں کی بنیاد پر جن سے تم واقف ہو۔ اسنی علیہ، میری تعریف کرو، بما علمتی، ان خوبیوں کی بنیاد پر اور ان صلاحیتوں کی بنیاد پر جن سے تم واقف ہو، یوں ہی نہیں اندھیرے میں نہیں بلکہ اجالے میں اور واضح انداز میں۔ اسنا یسنی اسناءن کے معنی ہوتے ہیں تعریف کرنا۔ اسنا کا لفظ عام ہے، انا اسنیت علی نفسی، میں نے اپنی ذات کی تعریف کی، اسنیت علی الآخرین، اور دوسروں کی تعریف کی، اسنیت علی اللہ سبحانہ و تعالی، میں نے اللہ کی تعریف کی، اس کے لیے بھی استعمال کر دیتے ہیں۔ حمد و ثنا کے بعد، یہ اسی سے نکلا ہے، حمد و ثنا جب استعمال کرتے ہیں تو اس میں یہی آتا ہے، حمد و ثنا کے بعد۔ اسنی علیہ، اسنی علیہ میں ایک مؤنث ہے چونکہ دار کی طرف اشارہ ہے اور محبوبہ کی طرف اشارہ ہے۔ اسنی علیہ، تو میری تعریف کرو، بما علمتی، یا لوگوں سے بیان کرو ان خوبیوں کو جن کو تم جانتی ہو۔ تعریف کرنے سے کیا مطلب؟ لوگوں کے سامنے خوبیاں بیان کرو، فضائل بیان کرو، کارنامے بیان کرو کہ ہاں اس کے اندر یہ خوبیاں ہیں، لوگوں سے بیان کرو ان خوبیوں کو جن سے تم واقف ہو۔ بما علمتی، بما علمتا نہیں، بما علمتی، جن سے تم واقف ہو۔ فإننی سمح مخالقتی اذا لم اظلم۔ سمح، سمح یسمح سمحا کے معنی ہوتے ہیں نرم ہونا، سمح یسمح سمحا، لغوی معنی ہوتے ہیں اجازت دینا، لغوی معنی ہوتے ہیں اجازت دینا۔ سمح یسمح سمحا، میں آپ کو اجازت دیتا ہوں، انا اسمحک بان تاتیا، میں اجازت دیتا ہوں آپ آئیں۔ اسی سے نکلا ہے سماحت الشیخ، سماحت الشیخ استعمال کرتے ہیں، فضیلت الشیخ، سماحت الشیخ، سعادت الشیخ۔ تو سماحت الشیخ کے معنی ہوتے ہیں یعنی ایسی شخصیت اور ایسا فرد جو سب کو اجازت دے، اس کے ہاں اعلیٰ ظرفی ہو، وسیع الظرفی ہو، کوئی منع نہ کرے، کوئی منع کسی کو منع نہ کیا جائے، بلکہ ہر آدمی جو آئے اپنی مراد پائے، ہر آدمی جو آئے اپنی بات رکھے۔ سماحت الشیخ، تو بڑی شخصیت کے لیے سماحت الشیخ کا لقب استعمال کرتے ہیں۔ حضرت مولانا جیسے اردو میں کہتے ہیں تو اسی کو سماحت الشیخ بھی کہہ دیا جائے گا۔ سمح یسمح سمحا، اجازت دینا۔ اور پھر اسی سے تسامح کا لفظ بھی نکلا ہے، تسامح، تسامح کے معنی ہوتے ہیں کہا جائے التسامح الدینی، تو دینی رواداری، رواداری کا لفظ کا استعمال ہوتا ہے، رواداری، ہندوؤں کے ساتھ رواداری، غیر مسلموں کے ساتھ رواداری، اور برادران وطن کے ساتھ رواداری۔ رواداری کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بھائی ان کے ساتھ کوئی سختی اور درستی کا معاملہ نہ کیا جائے، ان کے ساتھ اچھا معاملہ کیا جائے، برتاؤ کیا جائے انسانیت کی بنیاد پر۔ تو سمحن، سمح یسمح، اجازت دینا۔ اگر آپ کو یہ کہنا ہو کہ مجھے اجازت دیجیے کہ میں ایک بات کہوں، اسمحوا لی ان اقول لکم شیئا، اسمحوا لی ان اقول لکم شیئا، اسمح لی، اسمح لی، کہ مجھے اجازت دیجیے کہ میں ایک بات کہوں، اسمحوا لی ان اقول لک شیئا۔
تو समह यसमह समहन ये। और हदीस पाक में आया है रहिमल्लाहु रजुलन इज़ा बाअ समहन इज़ा रजुल्लाहु अब्दन समहन इज़ा बाअ समहन इज़ा इश्तरा। अल्लाह ताला रहम करे उस इंसान पर जो बहुत नर्म होता है, बड़ा वसीउल कल्ब होता है, जब बै करे और जब खरीदे और जब मामला करे और जब भावताव करे तो उसकी नरमी और उसकी आला ज़र्फ़ी लोगों के सामने वाज़े हो जाती है। समहुन मुखालक़ती, समह कहते हैं नर्म होना, लुग़वी माने इजाज़त देना। तो मुखालक़ती, खालक़ा युखालिक़ु मिलना जुलना, खालक़ा युखालिक़ु मुखालक़तन, ये मुखालफा नहीं है, फा अलग है, खालफा मुखालफत ये नहीं है, ये मुखालक़ती है। हदीस में आया है कि अत्बि'i सय्यअतल हसनत तमहुहा व खालिकिन नास बिखुलुकिन हसन, खालिकिन नास बिखुलुकिन हसन, लोगों से तुम अच्छे अखलाक से मिलो। तो खालका अच्छे अखलाक से मिलने के लिए इस्तेमाल होता है, खालिकिन नास बिखुलुकिन हसन, वही मुखालका है, ये खुलुक से निकला है। समहुन मुखालकती, मेरा बर्ताव मेरा नर्म है, मेरा बर्ताव मेरा मामला बहुत नर्म है, मेरा मामला बहुत नर्म है। इज़ा लम उज़लमी, जब मुझ पर जुल्म नहीं किया जाता है, इज़ा लम उज़लमी, जब मुझ पर जुल्म नहीं किया जाता है। फ़इन्ननी समहुल मुखालक़ती, कि मेरा मामला बहुत आसान है या मेरा बर्ताव मेरा सुलूक बहुत नर्म है जब मुझ पर जुल्म ना किया जाए, जब मुझ पर जुल्म ना किया जाए। असनी अलैया, तुम मेरी खूबियों का तज़किरा करो जिनसे तुम वाकिफ हो, तुम मेरी उन खूबियों का तज़किरा करो जिनसे तुम वाकिफ हो। फ़इन्ननी, क्योंकि मेरे अखलाक नर्म होते हैं, मेरे अखलाक नर्म होते हैं जब मुझ पर जुल्म नहीं किया जाता है, या जब मुझ पर जुल्म ना किया जाए तो मेरे अखलाक नर्म होते हैं। फ़इज़ा ज़ुलिमतु फ़इन्न ज़ुल्मी बासिलुन मुर्रुन मज़ाक़तुहु कतामिल अलक़मी। फ़इज़ा ज़ुलिमतु, ज़लम यज़लुमु, जुल्म करना, और जुल्म कहते हैं वज़ू शै फ़ी गैरि महल्ली, किसी चीज को दूसरी जगह में रख देना, यही जुल्म है। शिर्क को जुल्म इसलिए कहते हैं कि अल्लाह की इबादत करनी चाहिए लेकिन इंसान दूसरों से मांगने लगता है, ये वज़ू शै फ़ी गैर महल्ली हो गया, वज़ू शै फ़ी गैर महल्ली हो गया। इबादत अल्लाह के साथ खास है, अब इंसान गैरों के साथ इबादत कर रहा है तो यही वज़ू शै फ़ी गैर महल्ली है। फ़इज़ा ज़ुलिमतु, जब मुझ पर जुल्म किया जाता है, जब मेरे मुझ पर जुल्म किया जाता है। फ़इज़ा, इज़ा मुस्तक़बिल के माने में कर देता है, जब मुझ पर जुल्म किया जाएगा या जाता है। फ़इन्न ज़ुल्मी, तो मेरा इंतकाम, यहाँ जुल्मी से मुराद मेरा जुल्म नहीं, मेरा इंतकाम। बासिलुन, बहुत सख्त होता है। बसुला यबसुल बसालतन के माने होते हैं, बसुला यबसुल बहुत बहादुर होना, बासिल आजकल नाम भी रखते हैं बासिल। बसुला यबसुल बसालतन के माने होते हैं बहुत बहादुर होना, बहुत ताकतवर होना, जुर्रतमंद होना। देहातों में या बढ़इयों के यहाँ एक वो इस्तेमाल होता है बसूला, नाम सुना होगा, बसूला जानते हैं, बसूला उसके से गढ़ते हैं, वो भी इसी से निकला है। अरबी जबान के बहुत से अल्फाज ऐसे हैं, अगर आप गौर करेंगे तो ये उर्दू में आ गए हैं, बहुत से अल्फाज हैं, एक दो अल्फाज हैं, बसूला तो यही का है, ये तो खास है। हज़रत मौलाना रहमतुल्लाह अलैह ने अल मुस्लिमून फिल हिंद एक किताब है, हज़रत मौलाना रहमतुल्लाह अलैह ने अल मुस्लिमून फिल हिंद में बाकायदा लिखा है कि अरबी जबान के असरात उर्दू जबान पर, अरबी जबान के असरात उर्दू जबान पर, उसमें चंद मिसालें दी हैं। उसमें तमाशा दिया है, तमाशा जानते हैं, तमाशा है, तमाशा तमाशियन मतलब चलना, और उर्दू का तमाशा वही तमाशा है, इंसान चलता है तभी तो तमाशा देखने जाता है। कोई आ गया टिकटकी बजाते हुए, डमरू बजाते हुए आ गया और कहा कि वो जादू दिखाता है और पैसा बनाता है पुर्जों को, तो इंसान दौड़ते हुए चला जाता है। तो चल के जाना यही तमाशा हो गया, तमाशा या तमाशा तमाशियन, तो ये उर्दू का तमाशा हो गया। एक जुलूस है, जुलूस निकलता है तो लोग बैठे रहते हैं, कभी नहीं बैठते हैं, सब चलते हैं जुलूस में। जुलूसन, लेकिन जुलूस माने बैठना होता है। जुलूस निकलता है तो यहाँ से लेकर 2 किलोमीटर 3 किलोमीटर तक जाता है और फिर लोग आते हैं और फिर उसके बाद जलसे में वो तब्दील हो जाता है। लेकिन लफ्ज जलसा के माने होते हैं बैठना, जलसा के माने बैठना, लेकिन अब उर्दू मुहावरे में उसे काफिले के माने में इस्तेमाल किया गया। तो अरबी में जुलूस का तर्जुमा करते हैं अल मसीरा, जुलूस। तो ये उर्दू का जो जुलूस है ये अरबी लफ्ज़ खालिस। तो बहुत से अल्फाज ऐसे हैं जो उर्दू के अरबी के उर्दू में मुंतकिल हो गए हैं और वो अपने दूसरे माने में इस्तेमाल होते हैं।
فَإِذَا ظُلِمْتُ فَإِنَّ ظُلْمِي بَاسِلٌ، جب مجھ پر ظلم کیا جاتا ہے، فَإِنَّ ظُلْمِي بَاسِلٌ، تو میرا ظلم کرنا، میرا انتقام لینا بڑا سخت ہوتا ہے، بڑا سخت ہوتا ہے میرا انتقام لینا. مر مذاقتہ، مر مذاقتہ، مر کے معنی کڑوا، تیکھا، بہت تیز، کڑوا تیکھا بہت تیز، مرارہ. مر مذاقتہ، مذاق ذاق یذوق ذوقا و مذاقتا، ذاق یذوق سے نکلا ہے، ذاق طعم الایمان، ذاق یذوق ذوقا و مذاقتا مطلب چکھنا، جس کا ٹیسٹ، جس کا مزہ بہت کڑوا ہوتا ہے. مر مذاقتہ، جس کا مزہ، جس کا ٹیسٹ بڑا کڑوا ہوتا ہے. اب کیسا کڑوا ہوتا ہے؟ اس زمانے میں ایک پھل استعمال ہوتا تھا القم، القم، صاب اور القم، یہ دو کڑوے پھل تھے، دو کڑوے پھل تھے کہ انسان اس کو کھاتا تھا تو اس کا مزہ بڑا کڑوا ہوتا تھا. تو کہہ رہے ہیں کہ جب میں ظلم کرتا ہوں تو میرا ظلم کرنا بہت سخت ہوتا ہے اور اس کا مزہ اتنا تیز ہوتا ہے، اتنا کڑوا ہوتا ہے جیسے القم کا مزہ. کطعم القمی، طعم کے معنی ہوتے ہیں مزہ کے، کطعم القمی، جیسے القم کا مزہ ہوتا ہے اور القم کا ٹیسٹ ہوتا ہے. مر مذاقتہ، تو اس کا مزہ یا اس کا ذائقہ بہت کڑوا ہوتا ہے، اس کا ذائقہ بہت کڑوا ہوتا ہے. کطعم القمی، جیسے القم کا مزہ. اردو میں کہتے ہیں کریلا نیم چڑھا، جب ستم بالائے ستم ہو، مصیبت در مصیبت ہو تو کہا جاتا ہے کریلا اور اوپر نیم چڑھا، یعنی اس پر نیم کا سرکہ ڈال دیجئے تو بہت اچھا ہو جائے گا، بہت میٹھا، انسان کھائے گا آرام سے. زغص علی ابالا، یعنی ستم بالائے ستم، مصیبت در مصیبت، پریشانی در پریشانی. مما زاد الطین بلتن، مٹی پہلے گیلی تھی مزید اس کو گیلا کر دیا. مما زاد الطین بلتن، مما جعل الامر خطورتا وتفاقما، معاملے کو مزید سنگین کر دیا، مزید سنگین کر دیا. تو مر مذاقتہ، تو اس کا ذائقہ بڑا کڑوا ہوتا ہے. کطعم القمی، جیسے القم کا ٹیسٹ اور القم کا مزہ. طعم کی جمع طعوم، طعام کے معنی ہوتے ہیں مزے کے. طعم یطعم طعما، اسی سے طعامن، مزہ. جیسے القم، القم نام ہے کڑوے پھل کا، کڑوے پھل کا نام ہے، تو اس وجہ سے اس کو اسی نام سے اس کا ترجمہ کریں گے، جیسے القم کا مزہ. مر مذاقتہ کطعم القمی، اس کا ذائقہ کڑوا ہوتا ہے جیسے القم کا مزہ. وَلَقَدْ شَرِبْتُ مِنَ الْمُدَامَةِ بَعْدَمَا رَكَضَ الْحَوَاجِرُ بِالْمَشُوفِ الْمُعْلَمِ. وَلَقَدْ شَرِبْتُ مِنَ الْمُدَامَةِ، شربت، شرب یشرب شربن معنی ہوتے ہیں پینا. من المدامتی، مدامہ یہ کس سے نکلا ہے؟ مدامہ نکلا ہے ادام یدیم ادامتن مدام، ادام یدیم ادامتن فهو مدام. تو مدامن کیا معنی؟ ادامہ معنی کیا ہوتے ہیں؟ کسی چیز کو پائیدار کرنا، باقی رکھنا. جیسے کوئی دعوت کرے، کھانا کھانے کے بعد کہتے ہیں ادام اللہ علیکم النعم، ادام اللہ علیکم النعم، اللہ تعالیٰ آپ پر نعمتوں کا سلسلہ قائم رکھے، اللہ تعالیٰ آپ پر نعمتوں کا سلسلہ قائم رکھے. تو ادام اللہ علیکم النعم بولا جاتا ہے، ادام اللہ علیکم النعم. تو ادام یدیم ادامتن، برقرار رکھنا، ادامہ ہے لمبی مدت رکھنا. یہاں اس شراب کے معنی میں ہے الخمر التي ادیمت الى مدت طویلہ، اس معنی میں ہے الخمر التي ادیمت الى مدت طویلہ. مدامہ ہے، الخمر المدامہ ہے کہیں گے، وہ شراب جو بہت پرانی ہو اس کے لیے مدام کا لفظ استعمال ہوتا ہے، مدامہ کا لفظ استعمال ہوتا ہے. وہ شراب جو بہت پرانی ہو اس کے لیے مدامہ کا لفظ استعمال ہوتا ہے. وَلَقَدْ شَرِبْتُ مِنَ الْمُدَامَةِ بَعْدَمَا، اور میں نے پرانی شراب پی. وَلَقَدْ شَرِبْتُ مِنَ الْمُدَامَةِ، میں نے پرانی شراب پی. پرانی شراب کے لیے مدامہ کا لفظ استعمال ہوتا ہے. تو لغوی معنی کیا ہوئے اس کے؟ برقرار رہنے والی چیز، ادام یدیم ادامتن سے. تو الخمر المدامہ، خمر اس سے پہلے محذوف ہوگا، الخمر التي ادیمت الى مدت طویلہ، الخمر التي ابقیت الى مدت طویلہ، الخمر التي اخلدت الى مدت طویلہ. ایسی شراب جو لمبی مدت تک باقی رکھی گئی ہو تو اس کے لیے مدامہ کا لفظ استعمال کرتے ہیں. میں نے بہت پرانی شراب پی، اور جب پرانی شراب ہوتی ہے تو اس میں بدبو بھی ہوتی ہے اور نشہ بھی ہوتا ہے. ایسے ہی ذوق والے پیتے ہیں، بدبودار لوگ ہوتے ہیں. بعدما رکض الحواجر، رکض کے معنی ہوتے ہیں
ठहर जाना, सुकून पाना। रकदा यरकुदु रुकूदन, ठहर जाना, सुकून पाना। माए राकिद इसी को कहते हैं, माए राकिद इसी से निकला है। बादमा रकदल हवाजिर, हाजिरतुन जम हवाजिर, हाजिरतुन जम हवाजिर कहते हैं दोपहर, खड़ी दोपहर, चिलचिलाती धूप, चिलचिलाती धूप के बाद, चिलचिलाती धूप को हाजिरतुन जम हवाजिर कहा जाता है, खड़ी दोपहर, खड़ी दोपहर, या दोपहर से तर्जुमा कर लीजिए। बादमा रकदल हवाजिरु, रकदा अल हवाजिरु, दोपहर के ढलने के बाद। बादमा यहाँ ठहरने के बाद मतलब दोपहर के ढलने के बाद, खड़ी दोपहर के ढलने के बाद मैंने पुरानी शराब पी। बादमा रकदल हवाजिरु, मैंने पुरानी शराब पी। बादमा रकदल हवाजिरु, दोपहर के ढलने के बाद, जवाल के बाद मैंने पुरानी शराब पी। बिल मशूफिल मुअलमी, बिल मशूफिल मुअलमी, मशूफ अल मजलूफ के माने में है, मजलूफ चमकदार। यहाँ भी मौसूफ महजूफ है, मौसूफ महजूफ है। इससे पहले मौसूफ है अद-दीनार, बिद-दीनारिल मशूफिल मुअलम, बिद-दीनारिल मशूफिल मुअलम, दीनार यहाँ महजूफ है, बिद-दीनारिल मशूफिल मुअलम। अब शाफा यशूफु के माने होते हैं, शाफा यशूफु, शाफा यशूफु के होते हैं देखने के लिए होता है, शुफ शुफ, अरब बहुत इस्तेमाल करते हैं शुफ। ये नहीं कहेंगे उन्जुर, उन्जुर नहीं कहेंगे, अबसिर नहीं कहेंगे, लेकिन शुफ शुफ, देखो देखो। तो इससे मतलब होता है चमकने, चमकने के माने पैदा होते हैं इससे। और हजरत अली रजी अल्लाह तआला के औसाफ में आया है, वो कहते थे या दुनिया अभी हल्ली तशव्वफ्ती अमली तारस्ती, अमली तशव्वफ्ती, तशव्वफा वहाँ जाहिर होने के माने में है, चमकने माने। तो यहाँ अल दीनारुल मशरूफ कहेंगे चमकते दीनार, चमकते दीनार, चमकते दीनार। अल मुअलम निशान ज़दा, अअलम युअलम इअलामन निशान लगाना, अलम लगाना, निशान लगाना, निशान ज़दा। यानी आला और कीमती जो दीनार होता है उसके जरिए से कह रहे हैं कि वो खर्च करके मैंने शराब पी है, फ्री में नहीं पी है कि जाके बैठ गया मैं खाने में और लोगों ने शराब पिला दी है, नहीं। तो बिल मशरूफिल मौलम का तर्जुमा करेंगे निशान ज़दा चमकते दीनार के को खर्च करके, निशान ज़दा चमकते दीनार को खर्च करके मैंने शराब पी है। वलक़द शरीबतु मिनल मुदामति बादमा, मैंने दोपहर के ढलने के बाद, दोपहर के ढलने के बाद पुरानी शराब पी है, निशान ज़दा चमकते दीनार के जरिए। दोपहर के ढलने के बाद, ज़वाल के बाद मैंने पुरानी शराब पी है। बिल मशरूफिल मुअलमी, निशान ज़दा चमकते दिरहम के, चमकते दीनार के जरिए, चमकते दीनार के जरिए, निशान ज़दा चमकते दीनार के जरिए। फ़इज़ा सकिरतु फ़इन्ननी मुस्तहलिकुन माली व इर्ज़ी वाफ़िरुन लम युकलमी। फ़इज़ा सकिरतु, सकिरा माने होते हैं नशे में होना। फ़इज़ा सकिरतु, जब मैं हालते नशा में होता हूँ, जब मैं नशे की हालत में होता हूँ। फ़इज़ा सकिरतु, जब मैं नशे की हालत में होता हूँ। फ़इन्ननी मुस्तहलिकुन, इस्तिहलाक के माने होता है खर्च कर देना, पूरा लुटा देना, लुटा देना, खर्च कर देना। इस्तिहलाक, इस्तिहलाक पूरा लुटा देना, खर्च कर देना। अरबों का मिजाज ये था कि जब ये शराब पी लेते थे तो अपने आप को किंग समझते थे, कहते अनल मलिक अनद दय्यान, अनल मलिक अनद दय्यान। वो अपने आप को सबसे बड़ा बादशाह समझते थे। और जो बादशाह होता है वो क्या है, जो भी आया उसके सामने उसको लुटा देता, वो कुछ दे देता है, लुटा देता है। यही वजह है कि कुरान करीम ने जब ये इस्तेमाल किया है, वयसअलूनका अनिल खम्रि वल मैसिर कुल फीहिमा इस्मुन कबीरुन व मनाफिउ लिन्नास। मैं एक मिसाल दे रहा हूँ कि अरबों की सकाफत को नहीं समझेंगे तो कुरान को भी नहीं समझ पाएंगे, अरबों की सकाफत को नहीं समझेंगे तो हदीस को नहीं समझ पाएंगे, अरबों की सकाफत को नहीं समझेंगे तो अदब अरबी को भी नहीं समझ पाएंगे। तो जरूरत है कि अरबों की सकाफत को समझें। व इस्मुहुमा अकबर मिन नफ़इहिमा, या फीहि मनाफ़ि लिन्नास की तशरीह कैसे की जाएगी अगर इस शेर का इल्म नहीं होगा तो। इस शेर का अगर इल्म होगा तब इस शेर की रोशनी में उसकी तशरीह सही हो सकेगी, वरना नहीं हो सकती है। सिर्फ तफसीर देखकर, मारफूल कुरान और छोटी छोटी तफसीरें देखकर इंसान बता दे, कहे कि हाँ इसमें ये लिखा है, अच्छी बात है, उससे इनकार नहीं है। लेकिन इसी के साथ साथ अला बसीरा किसी चीज का इल्म होना होता है, वो आपको असल मसादिर के जरिए से होगा।
کہ عربوں کا مزاج یہ تھا کہ جب وہ نشے میں ہوتے تھے تو پھر اپنے پاس جو کچھ اثاثہ ہوتا تھا وہ لٹا دیتے تھے, خرچ کر دیتے تھے. تو اس وقت غریبوں کے وارے نیارے ہو جاتے تھے, غریب نحال ہو جاتے تھے. جتنے غریب ہوتے تھے, فقیر ہوتے تھے, وہ جب ان کا مال لوٹتا تھا, اونٹنی ہے تو وہ بھی نیلام ہو رہی ہے, پیسہ ہے درہم ہے تو وہ بھی نیلام ہو رہا ہے, سامان ہے تو وہ بھی لٹایا جا رہا ہے, تو ایسے موقع پر غریبوں کا فائدہ ہو جاتا تھا. تو قرآن نے کہا یسألونک عن الخمر والمیسر, وہ لوگ جوئے اور شراب کے بارے میں پوچھتے ہیں, قل فیہما اسم کبیر, کہہ دیا بہت بڑا گناہ اس کے اندر ہے, بہت بڑا اس کے اندر گناہ ہے. گناہ کیا ہے؟ انسان نے اپنا دماغ کھو دیا, اب جو چاہتا کر رہا ہے. دماغ کھو دیا تو چاہے جھوٹ بولے, چاہے دغا دے, کسی کو قتل کرے, کسی کے ساتھ بدتمیزی کرے, بےہودہ پنی کرے, اہانت کرے, کیا کرے کچھ نہیں سمجھا جا سکتا ہے. یہ تو گناہ ہے. اور منافع للناس کیا ہے؟ منافع للناس یہ ہے کہ وہ اپنے مال کو لٹاتے تھے تو غریبوں کا فائدہ ہو جاتا تھا. تو غریبوں کا فائدہ ہوتا ہے. قرآن نے کہہ دیا ہے کہ فائدہ تو ہے لیکن وہ اسمہما اکبر من نفعہما, جو گناہ کا پہلو ہے یہ نفع کے مقابلے میں زیادہ ہے. جو گناہ کا پہلو ہے وہ نفع کے مقابلے میں زیادہ ہے. یہ ایک ہے. آج کل ایک سافٹ ویئر آیا ہے پیگاساس آج کل بہت اس کا چل رہا ہے. اس میں بھی یہی ہے کہ وہ خاص حالات میں اس کو استعمال کیا جاتا ہے. فائدے بہت ہیں کہ اس کے ذریعے سے سراغ رسانی کی جاتی ہے اور لوگوں کے راز معلوم کیے جاتے ہیں, لیکن ہر ایک کے بارے میں انسان پیچھے پڑ جائے تو وہ اسمہما اکبر من نفعہما والی بات ہوگی. تو اسی طرح سے اور بھی چیزیں ہیں. موبائل ہے, اس میں دونوں پہلو ہیں. ایک پہلو کا استعمال کرے انسان تو بہت اچھی چیز ہے جس کا استعمال ہو رہا ہے اور صحیح استعمال ہو رہا ہے, لیکن اس کے بالمقابل جو اس کے اندر خرابیاں پڑی ہوئی ہیں اور موجود ہیں ان کو اگر وہ استعمال کر رہا ہے, ان کے ذریعے سے اپنے کردار کو اور اپنے اخلاق کو برباد کر رہا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا غلط استعمال ہو رہا ہے. تو یہ ایک انداز ہے. فَإِذَا سَكِرْتُ فَإِنَّنِي مُسْتَهْلِكٌ, جب میں حالت نشہ میں ہوتا ہوں, فَإِنَّنِي مُسْتَهْلِكٌ, تو میں خرچ کر دیتا ہوں, لٹا دیتا ہوں اپنے مال کو. استہلاک, لٹا دیتا ہوں, میں خرچ کر دیتا ہوں اپنے مال کو. استہلاک, آج کل استہلاک کا لفظ استعمال کرتے ہیں صارفین کے معنی میں. اردو میں آتا ہے نا, صارفین کی خدمت میں مسکان کے ساتھ, اخبارات میں لکھا رہتا ہے صارفین کی خدمت میں مسکان کے ساتھ. تو استہلاک کا لفظ استعمال کرتے ہیں. جیسے کہ کوئی موبائل استعمال کر رہا ہو تو کہا جائے گا کہ مستہلک الجوال, مستہلک استعمال کرنے والے, مستخدم کے معنی میں. آج تو مستہلک کا لفظ استعمال کرتے ہیں. یا اسی طرح سے اور بھی دوسری جو مشینی چیزیں ہیں ان کو استعمال کرنے والے کے لیے مستہلک کا لفظ استعمال کرتے ہیں, مستہلکین. تو میں لٹا دیتا ہوں اپنے مال کو. دیکھیے ایک عربی ہوتی ہے جو یہ کتابوں کی عربی ہے, اور ایک عربی وہ ہوتی ہے جو صحافت کی عربی ہے. صحافت کی عربی سے بھی واقف ہونا ضروری ہوتا ہے. جو اخبارات نکلتے ہیں اور جو پرچے نکلتے ہیں ان کی عربی سے واقف ہونا ضروری ہوتا ہے, اور وہ روزمرہ کے حالات اور روزمرہ کی زبان کو ہمارے سامنے پیش کرتے ہیں. تو عربی اخبارات نکلتے ہیں. آج کل نیٹ آپ استعمال کرتے ہیں, آپ کلک کیجئے الشرق الاوسط لکھیے مثال کے طور پر, الشرق الاوسط, تو اس میں پورا آج کا اخبار آ جائے گا. اس میں چھوٹی چھوٹی خبریں آ جائیں گی. آپ جو چھوٹی خبر ہو 2-3 پڑھ لیجیے, اس کے بعد بند کر دیجیے. کل بھی کھولیے پھر اس کے بعد بند کر دیجیے. اس طرح سے آپ یہ اردو کے اخبارات دیکھتے رہتے ہیں اور پڑھتے ہیں, یا ہندی کے اخبارات دیکھتے پڑھتے ہیں, روزانہ 2 خبریں پڑھیں گے تو آپ کو جو صحافتی عربی ہے اس سے منسیت ہو جائے گی. اصطلاح کوئی چیز نہیں ہے, یہ سب خامخواہ ایک پروپیگنڈا ہے کہ اصطلاح کوئی چیز نہیں ہے. ہر چیز کی ایک زبان ہوتی ہے. ہماری زبان جو عبادت اس میں تقوی آئے گا, شکر آئے گا, توکل آئے گا, اخلاص آئے گا, اور اس میں تراویح آئے گی, اس میں عید آئے گی, اس میں دوسری چیزیں آئیں گی. یہ سب اس کی چیزیں ہیں. اور ایک زبان وہ ہے جو عوامی روزمرہ کی زبان ہے, اس میں یہ دوسری چیزیں ہوتی ہیں. خیر وقت ختم ہو گیا. فَإِنَّنِي مُسْتَهْلِكٌ مَالِي وَإِرْضِي وَافِرٌ لَمْ يُكْلَمِ, اور میری عزت محفوظ ہوتی ہے. وافر, میری عزت محفوظ ہوتی ہے. لم یکلمی, اس پر کوئی حرف نہیں آتا. کلم یکلم, کلمن کے معنی ہوتے ہیں تکلیف پہنچانا, زخم دینا. میری عزت محفوظ ہوتی ہے. وفر یفر, وفرن من ہوتے ہیں کثیر ہونا, محفوظ ہونا, اور ہر اعتبار سے گزند سے محفوظ ہونا. تو میری عزت محفوظ ہوتی ہے, اس پر کوئی حرف نہیں آتا ہے. لم یکلم, یکلم یہ اس معنی میں ہے کہ زخم کے معنی میں, زخم کے معنی میں, یہ بات کرنے کے معنی میں نہیں ہے. تو یہ نہ کہے کہ لم یکلمی, کلام سے نہیں ہے, بلکہ یہ کلمہ یکلم کلمن کے معنی ہوتے ہیں زخم پہنچانا. میری عزت پر کوئی حرف نہیں آیا ہے, میری عزت پر کوئی داغ نہیں لگا ہے, میری عزت پر کوئی دھبا نہیں پڑا ہے. تو اس معنی میں اسے استعمال کرتے ہیں. چلیے انشاءاللہ پھر